अस्सलाम वालेकुम सामीन मोहतरम, मैं हूं आपका मेज़बान आसिफ इकबाल और आप सुन रहे हैं प्रोग्राम काम की बात, रेडियो आवाज़ का मकबूल तरीन प्रोग्राम काम की बात, जिसमें शिरकत करते हैं शहर के दानिश्वर हजरात, प्रोफेसर, डॉक्टर्स एंड लॉयर्स। सामीन मोहतरम, आज हमने इंतखाब किया है एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के प्रिंसिपल जनाब मोहतरम वेरी रिस्पेक्टफुल सर नवीद अख्तर साहब। ही इज़ वेरी कॉम्पिटेंट एंड सीनियर एजुकेशनिस्ट। सर नवीद अख्तर साहब 26 साल एजुकेशन एक्सपीरियंस रखते हैं। आज आप इनसे क्वालिटी एजुकेशन के इन्वान पर बात करेंगे। मैं मुखातिब होना चाहूँगा जनाब सर नवीद अख्तर साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर कैसे मिजाज हैं आप? अल्लाह का करम, अल्लाह का बड़ा एहसान। सर आपकी मैंने प्रोफाइल स्टडी की तो पढ़ते पढ़ते थक गया। माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त एक्सपीरियंस रखते हैं आप, लेकिन मैं ये चाहूँगा कि आप खुद ही कुछ समअप कर दें कि क्या क्या एक्सपीरियंस रहे आपके एजुकेशन डिपार्टमेंट में और किस तरह सर्विसेज दी। मैंने 1994 में चनाब कॉलेज ज्वाइन किया था अपनी एजुकेशन के फ़ौरन बाद, और मैं वहाँ पर कम बेश 11 साल एज़ टीचर मैं वहाँ पर काम करता रहा। फिर 2005 में मुझे मौका मिला कि मुझे चिन्योट का प्रिंसिपल बना के भेज दिया गया यहाँ से। तो वहाँ पर तकरीबन कोई 1.5-2 महीने काम किया। वहाँ से फिर मेरी ट्रांसफ़र हो गई एज़ प्रिंसिपल चनाब कॉलेज शोरकोट। शोरकोट में मैंने मई 2005 से आगाज़ किया और मैं वहाँ पर मई 2017 तक 12 साल में वहाँ पर एज़ प्रिंसिपल काम करता रहा। इसमें थोड़ी सी चीज़ मैं इसमें ऐड करना चाहूँगा कि जिस वक़्त चनाब कॉलेज शोरकोट में मैं गया तो क्योंकि वहाँ पर और बड़े बड़े रिनाउंड इंस्टीट्यूशंस थे, जैसे पीएफ कॉलेज था वहाँ पर, तो एक इस किस्म का एक फ़ियर था कि शायद उस इतने बड़े कॉलेज के होते हुए चनाब कॉलेज तरक्की की वो मनाजिल तय ना कर सके जो मेरे हाई अप्स ने जिन उम्मीदों के साथ मुझे वहाँ पर भेजा था। तो ये मेरे लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज था। तो अल्हम्दुलिल्लाह 12 साल की एक मुसलसल जद्दोजहद के बाद मैं पूरे वसूख से कह सकता हूँ कि मैंने हर लिहाज से, चाहे वो एकेडमिक्स है, चाहे वो अपने इदारे के कोई फाइनेंशियल मैटर्स हैं, बड़ी ही एक डिवोटेडली काम करके तो कॉलेज को इस लेवल तक पहुंचाया कि माशाल्लाह हमारा एक शुमार जो है शोरकोट के बेहतरीन कॉलेज में होता था। फिर साथ ही 2007 में, क्योंकि उस वक़्त अहमदपुर सियाल में भी वैसे इस किस्म की होती थी कि हर तहसील के अंदर चनाब कॉलेज की कोई ना कोई ब्रांच होनी चाहिए। तो 2007 में इसकी एक फिजिबिलिटी बनी जो कि बंदा नाचीज़ ने उस पर काम किया, जो कि पहली ही मीटिंग में अप्रूव हो गई। और उसके लिए ये भी ज़िम्मेदारी जो है वो मुझे सौंपी गई एज़ प्रिंसिपल। तो मैं खुशकिस्मत हूँ कि मैंने 2015 तक 8 साल चनाब कॉलेज अहमदपुर सियाल का भी चार्ज जो है वो मेरे पास रहा, और मैं एट वंस दोनों कॉलेजेस का, शोरकोट और अहमदपुर सियाल जो है, मैं उसका एज़ प्रिंसिपल वहाँ पर काम करता रहा। और 2017 में फिर मेरी वापसी हुई। मैं फिर चनाब कॉलेज झांग में वापस आया, तो कोई 2.5-1 साल यहाँ पर फिर दोबारा काम किया। तो 26 साल की एक मुसलसल एक ही इदारे के अंदर काम करने के हवाले से जो वर्किंग एक्सपीरियंस था, तो महसूस किया कि एक ही जगह पर काम करने के हवाले से कुछ जैसे इंसान की शख्सियत होती है कि वो कुछ और नया करना चाहता है। तो अल्लाह ताला ने मौका दिया कि एस्पायर कॉलेज के हवाले से कि एक बड़ा ही डिफरेंट किस्म का एनवायरनमेंट जिसमें मुझे काम करने के हवाले से अब मौका मिल रहा है, और मैं उसको बहुत ही ज़्यादा एंजॉय कर रहा हूँ। जी।
یہ میرے لیے ایک بہت ہی ایک چیلنجنگ ٹاسک ہے، اور میں پوری اپنی جو بھی اللہ تعالیٰ نے مجھے اس کے حوالے سے ہمت کوشش دی ہے، میں اس کا بھرپور جو ہے وہ انداز سے اس کا وہ لے کے اس کالج کو آگے چل رہا ہوں۔ زبردست سر، آپ کی اتنی زبردست پروفائل، اس قدر اسٹرانگ کہ میرا دل چاہا کہ میں کیوں نہ آج آپ سے کوالٹی ایجوکیشن کے بارے میں معلومات حاصل کروں کہ سر آپ کے مطابق کوالٹی ایجوکیشن سے کیا مراد ہے؟ کوالٹی ایجوکیشن کا لفظ سننے میں تو بار بار ملتا ہے، لیکن میں کوشش کروں گا آج کے بڑے ہی آسان طریقے سے میں اس کی وضاحت کر سکوں تاکہ ایک عام آدمی کو بھی اس کے بارے میں ایک آگاہی ہو۔ تعلیم جس انداز سے ہمارے ہاں جس کو میں جو رائج ہے اس کا تعلیمی نظام، جس کے بعد مختلف بچوں کو ان سے ملنے کا، ان سے بات کرنے کا اتفاق ہوتا ہے، تو میں کوئی خاص اتنا مطمئن نہیں ہوں کہ وہ معیار تعلیم جس کے ساتھ ایک اسٹوڈنٹ جو ہے اس کو ہر لحاظ سے بڑا ہی فوکسڈ ہونا چاہیے اور بڑی اس کی جو پرسنالٹی ہے وہ انسپائرنگ ہونی چاہیے، تو مجھے مایوسی ہوتی ہے۔ تو میں چیدہ سی چند ایک سی باتیں جو ہیں اس کے اندر میں مینشن کر کے اس کو بتانے کی کوشش کروں گا کہ جو ایک معیاری تعلیم ہے اس کو حاصل کرنے کے بعد کیا تبدیلیاں ہیں جو ایک اسٹوڈنٹ کے اندر محسوس کی جا سکتی ہیں یا اس میں وہ آتی ہیں۔ ایک تو ہے کہ بچے کی جو ایک ویژن جو ہے اس کا وہ براڈ ہونا چاہیے، براڈ ہو جانا چاہیے۔ جی ہمارے ہاں پاکستان کے اندر کیونکہ دوہرا نظام تعلیم ہے، ایک خاص طبقہ تو اس سے فائدہ حاصل کر رہا ہے، لیکن بہت بڑا ایک طبقہ جو ہے ہمارا اس سے ابھی بھی بہت محروم ہے۔ کہ ایک خاص شخصیت جو ایک معیاری تعلیم حاصل کرنے کے بعد ایک بچے میں نظر آتی ہے کہ اس کی ایک ویژن ہوتی ہے، وہ بڑا ہی ایک براڈ اسپیکٹرم کے اوپر سوچتا ہے، اپنی لائف کو پلان کرتا ہے، اس کے بڑے بڑے ٹارگٹس ہوتے ہیں، اس کے بڑے بڑے گولز ہوتے ہیں، وہ اپنے کل کے بارے میں انتہائی کانشیس ہوتا ہے، تو اس کو ہونا چاہیے۔ تو یہ ایک بہت بڑا ایک انڈیکیٹر ہے جس کے اوپر آپ میئر کر سکتے ہیں کہ ایسا طالب علم جو ہے وہ واقعی کسی معیاری تعلیمی ادارے سے وہ وابستہ رہا ہوگا، جس کے بعد وہ اس انداز سے پھر اس کی شخصیت، اس کی کمیونیکیشن سکل، بولتا کیسے ہے، کمیونیکیٹ کیسے کرتا ہے، وہ کیسے دوسرے لوگوں کو جو ہے بہت زیادہ امپریس کرتا ہے، تو یہ ایک بہت بڑا فیکٹر ہے جس کے اندر ہم نمایاں طور پر میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ہمارے جو عام طالب علم ہیں جن کو ہم روزمرہ زندگی میں دیکھتے ہیں، یا وہ طالب علم جو ہمارے پاس ایڈمیشنز کے لیے بھی رابطہ کرتے ہیں، تو وہ وہاں پر ہمیں اس قسم کی چیزوں کا ان میں کوئی ایسا ایلیمنٹ نظر نہیں آتا۔ پھر ہے کہ ان کی پراپر گرومنگ نہیں ہوئی ہوتی۔ ایک اچھا تعلیمی ادارہ جو اس چیز کو محسوس کر رہا ہوتا ہے کہ وہ واقعی معیاری تعلیم دے رہا ہے، تو وہ اپنے طالب علم کی بہت اچھے انداز سے گرومنگ کر رہا ہوتا ہے۔ جی بالکل، میں آپ کے اس بات سے اتفاق کرتا ہوں، مگر میں یہ چاہوں گا کہ ہمارے سامعین کو اس بات کا پتہ چلے کہ وہ کون سے ایلیمنٹس ہیں جو مل کر ایک کوالٹی ایجوکیشن مہیا کرتے ہیں۔ میں انہی باتوں کے حوالے سے ہی آپ سے عرض کر رہا ہوں جی سر، کہ اس کے اندر ویسے تو بہت سارے ہیں، تو چند ایک چیزیں جو میں اس حوالے سے آپ کو وہ بتا رہا ہوں کہ جس کے اندر شخصیت سازی جی وہ تعلیمی ادارے کو کنٹریبیوٹ کرنی چاہیے کہ جب کسی ایسے طالب علم سے آپ ملتے ہیں، ملتے ساتھ ہی آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کسی اچھے تعلیمی یا ایک معیاری تعلیمی ادارے سے جو ہے یہ فارغ التحصیل بچہ ہے۔ مجھے کچھ عرصہ پہلے مختلف تعلیمی اداروں کا وزٹ کرنے کا اتفاق ہوا، ہوتا بھی رہتا ہے، جاتا بھی ہوں،
تو میں وہاں پر محسوس کرتا ہوں کہ ہمارے ہاں جو تعلیمی ایک نظام رائج ہے وہ صرف اور صرف کتاب، بچہ اور استاد تک محدود ہے. وہاں پر بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو کہ اور اس کے اندر شامل ہونی چاہیے، جس کے بعد ایک طالب علم کے اندر وہ تمام عوامل جھلکنے چاہیے، نظر آنے چاہیے کہ جس کے ساتھ آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایک جو طالب علم ہے واقعی اس کو کہیں معیاری تعلیم جو ہے وہ ملی ہے، اور وہ اس کے ساتھ سوسائٹی میں اپنے آنے والے جو نئے چیلنجز ہیں وہ ان کا سامنا کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہے. سر، اسٹوڈنٹ کے اندر خاص طور پہ ایک خاصیت وہ بہت ضروری ہے جسے کریٹیوٹی کہا جاتا ہے. اب یہ کریٹیوٹی ڈیولپ کرنا انسٹیٹیوشن کا اور ٹیچر کا کام ہے، تو یہ ڈیولپ کرنے کے لیے اس کو کس طرح پریپیئر کیا جا سکتا ہے؟ کیسی کمیونیکیشن پاور اس کی ہونی چاہیے؟ کس لیول پہ انوائرمنٹ جو ہے وہ ڈیولپ کرے کہ اس کے اندر کریٹیوٹی؟ ہمارے ہاں میں ابھی پھر دوبارہ اس بات کو دہراؤں گا، ان چیزوں کا قطعاً بھی خیال نہیں رکھا جاتا. ہمارے تعلیمی ادارے اس وقت ان چیزوں کے حوالے سے ان کا کوئی خاص کوئی ضابطہ نہیں ہے. وہ ان چیزوں کو اس کا حصہ ہی نہیں سمجھتے کہ ایک جو کریٹیوٹی کے حوالے سے جو بچے کی شخصیت میں چیزیں ہونی چاہیے وہ معذرت کے ساتھ میں اس کو محسوس کرتا ہوں کہ وہ نہیں ہیں. اب جو والدین کی ایک ڈیمانڈ ہے وہ صرف اور صرف نمبر گیم ہے. ان کی اس کے علاوہ کوئی اور ڈیمانڈ ہے ہی نہیں ہے. وہ معیار تعلیم کو یا تعلیم کو صرف اور صرف اسی حد تک محدود رکھے ہوئے ہیں کہ ان کے بچے کے نمبر کتنے آئے ہیں. حالانکہ اس کے علاوہ بھی جو تعلیمی ادارے ہیں ان کو اس کے اوپر کام کرنا چاہیے. مثلاً کہ وہ تمام مواقع بچے کو میسر آنے چاہیے تعلیمی ادارے کے اندر، جس کے اندر وہ اپنی ان تمام جو ان کے جو شخصی نکھار ہے ان کے اندر آنا چاہیے، جس کے اندر ایسے تمام ایونٹس کا اہتمام کرنا چاہیے جس کے اوپر کالج کے کافی سارے ریسورسز خرچ ہوتے ہیں، جن کو کوئی کنجوسی کی حد تک میں کہوں گا کہ وہ کچھ ادارے جو ہیں وہ نہیں کرتے اور وہ کرنے کی کوشش کرتے کہ جو ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز ہیں، ڈیبیٹنگ سوسائٹیز ہیں، ڈرامیٹک سوسائٹیز ہیں، اور بچوں کو اس قسم کے مواقع فراہم کرنے چاہیے جس کے اوپر بچہ اپنے آپ کو بھرپور انداز سے اپنا اظہار کر سکے. پھر ان کے جو تعلیمی سسٹم کے اندر بھی جو رائٹنگ سکلز ہیں ادر دین بک، وہ صرف ان کو کتاب تک محدود رکھتے ہیں کہ صرف کتاب کے اندر یہ لکھا ہوا ہے اور آپ نے اسی کو پڑھنا ہے اور آپ نے بہت اچھے نمبر لینے ہیں. تو اس کے علاوہ بھی لائبریری کا ہونا، بچوں کو اس طرف مائل کرنا، مختلف کتابوں کے حوالے سے ان کو ان ٹچ رکھنا کہ وہ ان کتابوں کا مطالعہ کریں، اپنے ویژن کو براڈ کریں، اپنی جو ہے اس سے ان کی وہ گرومنگ ہو، ان کی شخصیت سازی ہو. تو ایسے مواقع دینے چاہیے جن کے ساتھ بچے کے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان کی کریٹیوٹی جو ہے وہ ڈیولپ ہو سکتی ہے. سر، دنیا کے بہترین اور پائنیئر اسکالرز سقراط، ارسطو، افلاطون، یہ ان سب کے پاس بکش نالج نہیں تھا، لیکن لوگ ان کے نقش قدم پر چلتے ہیں. تو کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ صرف اور صرف ہمارا انسٹیٹیوشنز کا یا ٹیچر کا فوکس اسٹوڈنٹ کے لیے وہ صرف لٹریچر ہی ہو؟ کچھ ہونا چاہیے. میں کسی ایک سائیڈ کے حوالے سے ہی فوکس کر کے اس کو نہیں، کہ ساری چیزیں اس کے اندر شامل حال ہونی چاہیے. اس کے ساتھ لٹریچر ہی، مثلا سائنس کا اسٹوڈنٹ ہے تو ہم تو اس کو صرف اور صرف سائنس کی کتاب تک ہی محدود رکھتے ہیں. اس کو کرنٹ افیئرس کا بھی پتہ ہونا چاہیے. اس کو ہم اس چیز کی عادت بھی ڈالیں کہ وہ اخبار پڑھے، وہ کتابیں پڑھے، وہ باقاعدہ جو انٹرنیشنل اور نیشنل افیئرس ہیں اس کے اوپر بھی اس کی گرفت اتنی ہی مضبوط ہونی چاہیے جتنی اس کی جو ہے جو نصابی تعلیم ہے اس کے حوالے سے اس کے اندر ہونی چاہیے. کیونکہ زندگی کے اندر جب ایسے اسٹوڈنٹس اپنی پریکٹیکل لائف میں آتے ہیں تو وہاں پر آ کر پھر ان کو محسوس ہوتا ہے کہ ان کی شخصیت کے اندر یا ان کے نالج کے اندر ان چیزوں کی کمی ہے اس وقت جو ان کے اندر ہونی چاہیے. تو سر اس کے لیے ایک کوالٹی ٹیچر کا ہونا ضروری ہے، لیکن ایک کوالٹی ٹیچر میں کیا کیا خوبیاں ضروری ہیں؟
टीचर के हवाले से वैसे तो बहुत सारे, इसको आप चंद चीज़ों के अंदर मेंशन नहीं कर सकते। मैं टीचर की एक उस लिहाज से बताऊं कि अगर हम तारीख़ में पीछे जाके देखते हैं, जो बड़े बड़े हमारे नाम हैं अल्लामा इकबाल के या और बड़े बड़े, तो उनके अंदर उनकी कामयाबी के अंदर हम असातिज़ा का जिक्र करते हैं कि जी उनकी कामयाबी के अंदर असातिज़ा फ़लाँ जो उनके जो टीचर थे वो उनसे पढ़े थे, वो उनसे। आज हम ऐसी चीज़ को देखते हैं कि आज हमें किसी कामयाब आदमी के साथ उसके उस्ताद का नाम नज़र नहीं आता। जी। तो उसमें मैं ये कहूँगा कि उस्ताद ने भी अपना कुछ मकाम जो है कुछ वक्त के साथ साथ खोया है। कुछ और एलिमेंट्स भी हैं जिसके अंदर वो उस्ताद जो है वो ज़्यादा वो चला गया और उसने अपने मकाम को खोया है। अभी भी मैं ये कहूँगा कि इसके अंदर बहुत सारे ऐसे असातिज़ा हैं जो इंतहाई डिवोटेडली काम करते हैं, जो शाम तक बच्चों को जो है वो खुद पढ़ाते हैं, शाम तक जो है वो बच्चों के साथ वो मसरूफ़ रहते हैं और बिला किसी मुआवजे के। मेरे नोटिस में है ऐसे असातिज़ा जो इतना डिवोटेडली बच्चों के साथ इन्वॉल्व, और वो बच्चे उस चीज़ के हवाले से इन लाइफ ऑब्लाइज्ड रहते हैं कि ऐसे असातिज़ा जो है वो बच्चों की कामयाबी के अंदर उनके उस्तादों का भी हिस्सा है। तो उस्ताद की गाइडेंस जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे बड़ा जो एक फैक्टर जो मैं महसूस करता हूँ कि उस्ताद के हवाले से कि वो एक तो इंटरेक्टिव होना चाहिए बच्चों के साथ, उसको इस हद तक बच्चों के साथ फ्रेंडली होना। फ्रेंडली डजंट मीन्स के वो आउट ऑफ लिमिट, फ्रेंडली मीन्स के वो इस हद तक हो कि बच्चा बिला खौफ व झिझक अपनी कोई बात अगर अपने उस्ताद से पूछना चाहे तो वो वहाँ से पूछ सके, और उस्ताद को उतना उसको वो वाला एनवायरनमेंट भी देना चाहिए वहाँ पर क्लास के अंदर। फिर उसका नॉलेज है वो इतनी उसकी गिरफ्त होनी चाहिए कि, और उसके बच्चे को अपने उस्ताद के ऊपर इतना कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि जो उस्ताद बच्चे को पढ़ा रहा है तो बच्चा इतना पूरे वसूख के साथ जो है वो अपने उस्ताद के लेक्चर को सुने कि उसको महसूस हो कि जो मेरा उस्ताद पढ़ा रहा है बिल्कुल मुझे वो ठीक पढ़ा रहा है और मुझे सही ट्रैक पर गाइड कर रहा है। और फिर उसकी उस्ताद की एक शख्सियत, उसका रोब, और बच्चे के अंदर वो चीज़ें जो एक उस्ताद की एक इमेज जो है पूरी की पूरी एक उसके उस शागिर्द में नज़र आनी चाहिए, वो भी नज़र आनी चाहिए। तो इस तरह से उस्ताद को, बाकी तो छोटी छोटी सी बातें हैं जो बड़ी और इस किस्म की चीज़ें हैं जो एक अच्छे उस्ताद में होनी चाहिए, जिसके साथ बच्चा हमेशा अपनी ज़िंदगी के अंदर इंस्पायर्ड रहे और ये बड़े फ़ख्र से वो कहता रहे कि बच्चा ये अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में भी जाकर ये कहे कि उसकी कामयाबी के अंदर उसके उस्ताद का हिस्सा है। जी बहुत खूब सर, मैं आपकी इन बात से एग्री करता हूँ। सामीने मोहतरम, आप सुन रहे हैं रेडियो आवाज़ का मकबूल तरीन प्रोग्राम काम की बात। एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक के बाद फिर से हाजिर होते हैं। सुनते रहिए रेडियो आवाज़ 105। अल्हम्दुलिल्लाह, एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस ने अपने पहले ही साल में 300% शरह नमू के साथ पाकिस्तान भर के तालीमी इदारों में नुमाया मुकाम हासिल किया। इसकी बुनियाद है हमारे बेहतरीन असातिज़ा, निसाब तालीम, मयार तालीम का तसलसल, सेहतमंदाना गैर निसाबी सरगर्मियों का इनेकाद और इसके साथ 21वीं सदी के तकाज़ों को पूरा करता हुआ जदीद तरीक़े तालीम जैसे स्टेम, गूगल क्लासरूम और किरदार साजी के लिए कामयाब लोगों से मुलाकातें, ये और बहुत सी दीगर सरगर्मियां कर रही हैं हमारे तलबा की अखलाकी और समाजी तरबियत, जो कि हमारे इदारे का बुनियादी नस्बुल ऐन है। और हमारा मानना है कि तालीम तो सब दे रहे हैं और एस्पायर बना रहा है हर तालिब इल्म को बड़ा आदमी। आसमां में उड़ना, धुन सा मचलना, ईमान पर रहना, अपने जज्बे को Aspire Group of Colleges, Jung Campus, 2 किलोमीटर फैसलाबाद रोड। फोन नंबर 0301 1019 256 0301 1019 356। अस्सलाम वालेकुम सामीने मोहतरम, मैं हूं आपका मेज़बान आसिफ इकबाल और आप सुन रहे हैं रेडियो आवाज़ का मकबूल तरीन प्रोग्राम काम की बात, जिसमें होती हैं इल्म व दानाई की बातें और शिरकत करते हैं शहर के दानिश्वर हजरात।
प्रोफेसर, डॉक्टर्स एंड लॉयर्स। आज का हमारा उन्वान है क्वालिटी एजुकेशन और हमारे प्रोग्राम के मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं झंग के बेहतरीन एजुकेशनिस्ट जनाब मोहतरम सर नवीद अख्तर साहब। ये प्रिंसिपल हैं एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस जंग कैंपस के। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, मुल्क भर में 110 ब्रांचेस रखने वाला इदारा एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस झंग कैंपस लॉन्च कर चुका है। आखिर एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस में ऐसी क्या बात है कि उसने 2020 में ही 45 ब्रांचेस इकट्ठी ही लॉन्च करके पूरे पाकिस्तान को हैरान कर दिया? मैंने भी जब चिनाब कॉलेज छोड़ने के बाद जब फैसला किया कि मुझे किसी ऐसे एनवायरनमेंट में काम करना चाहिए जो इंतहाई चैलेंजिंग हो, तो उससे मुझे एक इंस्पिरेशन मिली कि किसी ऐसे एनवायरनमेंट के अंदर जहाँ पर वाकई महसूस हो कि एक चैलेंजिंग टास्क है और इसके साथ साथ जो है एक इस किस्म का मौका भी हो कि जिसमें आप न सिर्फ उस इलाके की तालीमी ज़रूरियात को पूरा करें बल्कि उसके साथ साथ वो तमाम चीज़ें भी मुहैया करने की कोशिश करें जो तालीमी एतबार से हमारे कुछ और जो इदारे हैं वो उस अंदाज से उनको मुहैया नहीं कर रहे। तो मैंने इन चीज़ों को महसूस करते हुए इंतखाब किया कि मुझे एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस में आना चाहिए। और यही वाली जो बात जो अभी आपने बताई कि एक ही साल के अंदर 45 कॉलेजेस जो है वो स्टार्ट होने जा रहे हैं, यही इस बात का सबूत है कि कुछ ना कुछ तो ऐसा है कि जिसकी बुनियाद के ऊपर हम ये कह सकते हैं कि ये इस वक्त 400% ग्रोथ के साथ पाकिस्तान का एक इंतहाई इमर्जिंग ब्रांड है। जवन 2016 में इसका आगाज़ हुआ और 2016 से लेके 2020 तक अब इसकी 110 ब्रांचेस हैं। एक तो इसका इंफ्रास्ट्रक्चर जो है ये बड़ा मजबूत है, ये अपने ब्रांड के हवाले से कहीं कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता। ये सिर्फ और सिर्फ एस्पायर जो है ये पैसे के लिए काम नहीं करता। इनके ऑब्जेक्टिव्स के अंदर इस तरह से भी है कि जहाँ पर भी इनका कैंपस लॉन्च होता है ये अपने कैंपस को अपने डिज़ाइन के मुताबिक बनवाते हैं ताकि बिल्कुल पर्पस बिल्ड कैंपस बने। हर उस ज़रूरत का इंतहाई दर्जे तक ख्याल रखा जाता है जो मेयार तालीम के लिए बच्चों की तमाम तालीमी ज़रूरियात को पूरे करने के हवाले से बिल्कुल मुनासिब हो। उसके ऊपर किसी जगह पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जाता। कोई इस किस्म की ऑप्शन वो अडॉप्ट ही नहीं करते कि कहीं कोई ऑलरेडी कोई बिल्डिंग है और उसको रेंट पे लेके तो उस एस्पायर कॉलेज में कन्वर्ट कर लिया जाए, तो वो इस चीज़ के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते। एक एक चीज़ का इंतहाई दर्जे तक ख्याल रखा जाता है। जो भी कमरा, जो भी लेबॉरेटरी, जो भी ग्राउंड, जो भी रकबा, उस लिहाज से जहाँ पर एस्पायर कॉलेज बनता है उसमें उन तमाम चीज़ों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखा जाता है। यानी कि आपके कहने का मकसद ये है कि एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस इंटरनेशनल एजुकेशन स्टैंडर्ड के तहत अपने कैंपसेस लॉन्च करता है। बिल्कुल ऐसे। इसके लिए उनका स्पेशली अपने कैंपसेस की कंस्ट्रक्शन करवाना, उनको वेल फर्निश्ड करवाना बहुत ज़रूरी है। बहुत ज़रूरी है। तो सर ये तो बात हो गई बिल्डिंग के। सर जैसा कि बिल्डिंग के एनवायरनमेंट को बेहतर करने के लिए कंस्ट्रक्शन करवाते हुए इंटरनेशनल स्टैंडर्ड को मद्देनज़र रखना पड़ता है, इसी तरह फैकल्टी बड़ी मैटर करती है। क्वालिटी टीचर के लिए
اس کی پروفائل کا اسٹرانگ ہونا بہت ضروری ہوتا ہے. تو کیا سر آپ یہ بتانا پسند فرمائیں گے کہ جو ٹیچرز آپ نے ہائر کیے ہیں ان کا لیول کیا ہے؟ جو انفراسٹرکچر کا مضبوط ہونا وہ اپنی حد تک بہت زیادہ وہ بھی ضروری ہے، لیکن میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ ایک اچھے انوائرمنٹ کے ساتھ ساتھ ایک اچھے استاد کا ہونا اس سے بھی زیادہ ضروری ہے. جی. تو اس کے حوالے سے جو اسپائر فیملی ہے، میں اس کو فیملی اس طرح سے کہتا ہوں کہ ہمارا ایک ورکنگ ریلیشن شپ پروفیشنل ہونے کے ساتھ ساتھ ایک اس انداز کا ایک ورکنگ انوائرمنٹ ہمارا یہاں پر بنے کہ جس میں ہر اسٹاف ممبر ایسے محسوس کرے کہ وہ اپنے گھر میں کام کر رہا ہے. اور ٹیچرز کی سلیکشن کے حوالے سے جو ہمارے فرنٹ لائن ٹیچرز ہیں، جو ہمارے ساتھ کچھ اس میں سے ہمارا حصہ بن گئے ہیں، کچھ ہمارے ساتھ جن کے جو ہمارے ساتھ بننے جا رہے ہیں، وہ اس وقت الحمدللہ میں پورے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ وہ جھنگ کے بڑے بڑے نام ہیں. چند ایک ٹیچرز جو ہماری اسپائر فیملی کا حصہ بن گئے ہیں، اس میں شراز احمد خان صاحب جو میرے ساتھ ایز وائس پرنسپل اور ایز HOD کمپیوٹر سائنس ڈپارٹمنٹ وہ میرے ساتھ کام کر رہے ہیں، اور میں خوش قسمتی محسوس کرتا ہوں کہ وہ میرے جو پچھلے انسٹیٹیوشن چناب کالج میں بھی وہ میرے ساتھ کام کرتے رہے ہیں، اور وہاں پر IT سے ریلیٹڈ جو بھی پورا نیٹ ورک ہے، فائبر آپٹکس کی انسٹالیشن ہے، کیمراز کی انسٹالیشن ہے، وہاں پر پورا نیٹ ورکنگ سسٹم ہے، وہاں پر سافٹ ویئر مینجمنٹ جو وہاں پر وہ سافٹ ویئر وہاں پر چل رہا ہے، اس کی ساری ارینجمنٹ اور پلاننگ جو ہے وہ ایک آدمی کا اس کی ایک کاوش ہے. گڈ سر. تو میں اس معاملے میں محسوس کرتا ہوں کہ ماشاءاللہ وہ ہماری ٹیم کو بہت زیادہ اسٹرینگتھن کریں گے. پھر اس کے ساتھ ساتھ میری ایک اور کولیگ مس شازیہ بطول جو کہ بایولوجی کی ٹیچر ہیں، اور ان کا بایولوجی کے حوالے سے جھنگ میں ایک بہت بڑا نام ہے، جن کو چناب کالج میں کام کرتے ہوئے 25 سال سے زیادہ کا وقت ہو گیا ہے. اور ماشاءاللہ ان کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ اپنے اپنے فیلڈز کے اندر پاکستان کے اندر بڑی ہی اچھی پوزیشنز پہ ہیں، اور ان کا نام جو ہے بڑے ہی معتبر انداز سے جو اساتذہ کے حلقے ہیں ان میں وہ لیا جاتا ہے، تو وہ بھی ہمارا حصہ ہے. پھر انگلش ڈپارٹمنٹ میں پچھلے 20 سال سے ارشد انصاری صاحب، محمد ارشد انصاری صاحب جو ایک بہت بڑا نام ہے جھنگ میں انگلش ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے، ان کا شروع کا حصہ جو ہے انہوں نے اپنا کچھ لاہور میں گزارا، پھر ایک جھنگ کے بہت ہی مشہور ادارے کے ساتھ وہ پچھلے کم و بیش 15 سے 20 سال سے وابستہ ہیں. اب وہ بھی اسپائر فیملی کا حصہ ہیں، وہ اسپائر کالج کے اندر آ کے اپنی خدمات سر انجام دیں گے. تو اس طرح سے اور بھی میری اپنی کوشش ہے کہ میں اپنی ٹیم کو اتنا اسٹرینگتھن کروں کہ جو بھی بچے اسپائر کالج کے اندر داخلہ لیں، اس اعتبار سے ان کے کوئی تحفظات نہ رہ جائیں کہ تعلیم کے حوالے سے کسی سبجیکٹ کے حوالے سے کوئی تشنگی رہ گئی ہو کہ جس کی وجہ سے ان کی کوئی تعلیم کا کسی جگہ پر حرج ہوا ہو. اور پھر ایک اور سب سے بڑی بات جو میں یہاں پر آپ کے ساتھ گوش گزار کرنا چاہوں گا کہ وہ ساری کمٹمنٹس جو میں بچوں کے ساتھ رابطے کے دوران یا جو والدین کے ساتھ رابطے کے دوران ان کے ساتھ میں کرتا ہوں، میں انشاءاللہ وعدہ بھی کرتا ہوں اور پوری کوشش کروں گا کہ وہ تمام کمٹمنٹس کو بھرپور انداز سے پورا بھی کروں گا انشاءاللہ. سر ہمارا جھنگ کی پاپولیشن 70% سراؤنڈنگ ایریاز کے ساتھ جڑی ہے. جی. تو اسپائر گروپ آف کالجز کی کیا کوئی ایسی پالیسی ہے جو ہمارے مضافاتی علاقے ہیں ان کے بچے یہاں بآسانی اور
भरपूर अंदाज में तालीम हासिल कर सकें। मैं यहाँ पर एक चीज़ उसका इजहार करना चाहूँगा कि मैं चनाब कॉलेज झंग के अंदर तकरीबन 8 साल ट्रांसपोर्ट ऑफिसर के तौर पर भी काम करता रहा। जो इस वक्त उनका ट्रांसपोर्ट का निज़ाम है या जो एक आइडिया था कि अपनी बसेस को लीज़ करवाया जाए और 5 साल की बैंक की लीज़ के ऊपर गाड़ियाँ जो हैं वो ली जाएं बैंक से और फिर 5 साल के बाद वही गाड़ियाँ कॉलेज का एक बहुत बड़ा एसेट होंगी, तो ये मेरा ज़ाती आइडिया था जिसके ऊपर उस वक़्त काम किया गया। और अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त चनाब कॉलेज के अंदर कॉलेज की अपनी 32 कॉलेज की अपनी बसेस हैं जी सर। तो उस ट्रांसपोर्ट के सिस्टम को एक्सपेंड करने में शुरू वाली जो एक एफ़र्ट है उसमें मेरा भी कुछ हिस्सा था। फिर इसके बाद मैं जब चनाब कॉलेज शोरकोट में गया तो वहाँ पर भी मैंने अपने इस तजर्बे को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया। वहाँ पर जब मैं गया तो तकरीबन कोई 460 के करीब स्टूडेंट्स उस वक़्त कॉलेज में ज़ेर तालीम थे। तो मैं शहर की आबादी के हवाले से ही अगर महसूस करता तो मैं उसको फिगर को डबल कर सकता था कि उसका पोटेंशियल इतना ही था कि 800 स्टूडेंट्स वहाँ पर दाखिला ले सकते थे जी सर। लेकिन मैंने ट्रांसपोर्ट के सिस्टम को वहाँ पर इतना एक्सपेंड किया कि ज़ाती तौर पर मैं महसूस करता हूँ कि जब गाड़ी जो है किसी इलाके में जाती है तो असल में गाड़ी नहीं जाती, वो इदारा जो है उसके घर तक चला जाता है, उसके डोर स्टेप तक चला जाता है। तो अगर इतनी बड़ी फैसिलिटी उसके साथ वो दे दी जाए तो लोग कायल हो जाते हैं कि वो बच्चों को अपने उस इदारे के अंदर दाखिला करवाने में उनको कोई हिचकिचाहट महसूस आपके कहने का मकसद ये है कि जब पिक एंड ड्रॉप की सहूलत स्टूडेंट को मैसर होगी तो देन फिर कोई मुश्किल नहीं रह जाती। तो इसलिए अभी मैं इसके ऊपर वर्किंग कर रहा हूँ। मेरे जहन में है कि जैसे 18 हज़ारी का स्टेशन है, उसमें भुआना का स्टेशन है, उसमें मंडी शाहजीना, यहाँ से मैं था कि कोई ट्रांसपोर्ट का एक सिस्टम वहाँ पर चलाया जाए ताकि उन बच्चों को भी एक अच्छी तालीम के हवाले से उनको इस किस्म की सहूलत मैसर हो कि वो बच्चे जो हैं जो इस वजह से वहाँ पर रह जाते हैं या कोई ऐसे तालीमी इदारों का इंतखाब कर लेते हैं जहाँ पर उनके वो कोई नज़दीक हों या ऐसी भी फैमिलीज़ हैं जो मेरे नोटिस में आई हैं जो पूरी की पूरी फैमिलीज़ दूर दराज इलाकों से शहर में आके दोबारा किराए के मकान लेके एडजस्ट होती हैं और बच्चों की तालीम मुकम्मल करने के हवाले से ज़्यादा खर्च करती हैं। ये हमारे झंग में एक बड़ा अलमिया है कि बहुत से ऐसे फार्मर हजरात हैं जिन्हें अपने बच्चों की तालीम की खातिर शहर में रहना पड़ता है, खा वो रेंट पे लें या अपनी नई रेजिडेंस कंस्ट्रक्शन करवाएं। तो आपने उनके लिए एक पूरी आसान सी एक ऐसी पॉलिसी डिज़ाइन कर दी है कि उनके बच्चे वहाँ से पिक एंड ड्रॉप की सहूलत के साथ आपके एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेज के झंग कैंपस में तालीम हासिल कर सकेंगे। इसके साथ उनकी बहुत बड़ा उनका जो एक ख़र्चा है वो भी बचता है जी कि 1 घंटे की ड्राइव के अंदर अगर बच्चा वापस घर पहुँच जाए सेफ एंड साउंड जी सर, और बहुत ही कम खर्च पे उनको ये फैसिलिटी या ये सहूलत उनको मैसर हो जाए तो मेरा ख्याल है कि ये एक ब्लेसिंग से कम नहीं है। लेकिन सर ये इस कदर सहूलियात और इतना बड़ा ब्रांड एस्पायर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस, लोगों की एक्सपेक्टेशंस ये भी हैं कि मे भी ये बहुत कॉस्टली पैकेज के थ्रू फीस स्ट्रक्चर इनका जो है वो बहुत हाई फाई हो, तो इस बारे में सर आप हमारी कम्युनिटी को। जब मैंने कॉलेज ज्वाइन किया था तो एक सबसे बड़ा एक फैक्टर एक चीज़ जिसने मुझे मोटिवेट किया कि मैं एस्पायर कॉलेज में आऊँ जी, तो वो एक इलाके के अंदर सर्विस प्रोवाइड करना था जी सर। वो वाले ऑब्जेक्टिव्स उसके नहीं थे जो और हमारे झंग के अंदर कंपेटिटर जो हमारे इदारे हैं जो वो करते हैं। यानी कि एज अ एजुकेशनिस्ट एक एजुकेशनल सिस्टम लॉन्च करना है, ना कि एक बिजनेस। जी बिल्कुल ऐसे ही है।
بالکل ایسے ہی. تو اس کے لیے ہمارا جو فیس اسٹرکچر ہے وہ انتہائی نامنل ہے. جی. اتنا ہے کہ عام آدمی بھی جی اگر وہ اس کو اویل کرنا چاہے تو بآسانی اتنے کم فیس اسٹرکچر کے اوپر وہ اپنے بچے کا اسپائر کالج میں داخلہ کروا سکتا ہے. جی. میں کوئی تھوڑا سا اس کے جو فیچرز ہیں وہ آپ سے گوش گزار کر دیتا ہوں کہ ہمارے ہاں 95% سے جو اور ہم نے اس کو باقاعدہ پبلک کر دیا ہوا. ہم نے اس کے لیے کوئی بارگیننگ پالیسی نہیں اپنائی. ہم نے اس کو فیس بک کے پیج کے اوپر اس کو ہم نے عام لوگوں تک اس کو پہنچا دیا کہ وہ نوٹ کر لیں اس کو. بالکل ٹھیک بات کہ 95% سے زیادہ جن بچوں کے نمبر ہیں ان کا داخلہ مکمل فری ہے, اور اس کے ساتھ جو ادارہ ہے بچوں کی یونیفارم, کتابیں اور جو ٹرانسپورٹ کی فیسلٹی بھی ہے ان بچوں کے لیے وہ فری مہیا کرے گا. جی. پھر 95% سے زیادہ جن بچوں کے نمبر ہیں ان کی ٹیوشن فیس ساری کی ساری معاف ہے. ٹرانسپورٹ کی فیس وہ والے بچے دیں گے. پھر 80 سے 90% والے جو بچے ہیں کوئی اور ادارے جو ہیں اس معاملے کے حوالے سے ان کو کوئی سہولت میسر نہیں کرتے. جی. تو ہم نے یہ اس کے لیے بھی اس کی سہولت دی ہے کہ 80 سے 90% والے جو بچے ہیں ان کے لیے 3000 منتھ. زبردست. اور جو 70 سے 80% جن بچوں کے نمبر ہیں ان کا جو فی ہے وہ 3500. پھر 60 سے 70% جن بچوں کے نمبر ہیں ان کو 3700 منتھ. پھر جن بچوں کے نمبر 60% سے کم ہیں وہ 4000 ان کا فی پیکیج ہے. تو اتنے کم فی پیکیج پہ میں کہہ سکتا ہوں کہ اور کوئی ادارہ اتنی اچھی, اتنی زبردست اور اتنے اچھے ٹیچرز کے ساتھ یہ سہولت میسر شاید نہیں کر رہا. سر, اسپائر کالج جھنگ کیمپس میں کون کون سی کلاسز جو ہیں وہ سٹارٹ کروائی جا رہی ہیں؟ اس میں اس طرح سے ہے کہ مارننگ کلاسز کے اندر ایف ایس سی کلاسز ہیں. جی. جس میں ایف ایس سی, پری انجینئرنگ, پری میڈیکل, آئی سی ایس, آئی کام اور ایف اے آئی ٹی. جی. یہ 5 گروپ ہیں جو صبح کے ٹائم. جی. پھر سیکنڈ ٹائم یونیورسٹی کے کورسز ہیں جس کے اندر بی ایس پروگرامز ہیں, فزکس, کیمسٹری, بایو, انگلش, میتھس, یہ سیکنڈ ٹائم. پھر اس کے ساتھ ساتھ اے ڈی پی پروگرامز جو ہیں وہ اس کا حصہ ہیں. پھر بی بی اے, بی کام, ایم کام, یہ پھر ہم سیکنڈ ٹائم انشاءاللہ آفر کریں گے یونیورسٹی کورسز. زبردست. تو سر میں یہ چاہوں گا کہ ہماری جھنگ کمیونٹی جو کہ ہمیں ریڈیو آواز FM 105 کے پلیٹ فارم سے سن رہی ہے, اس کے علاوہ سوشل میڈیا کے تھرو بھی لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں, ان تمام حضرات کو آپ کیا میسیج دینا چاہیں گے ایز اے ایجوکیشنسٹ؟ میں اس لحاظ سے ان کو یہ پیغام دوں گا کہ تعلیمی اپنے بچوں کی تعلیم کے لیے جی ایک اچھے تعلیمی ادارے کا انتخاب جو ہے محسوس ہوتا ہے کہ یہ مشکل ہے, لیکن ابھی جتنی بھی باتیں میں نے آپ کے ساتھ اس پروگرام کے اندر ڈسکس کی ہیں جی تو میرا خیال ہے کہ ان کو ایک اچھا تعلیمی ادارے کے انتخاب کرنے کے حوالے سے بہت مدد ملے گی. اور جتنی بھی باتیں میں نے آپ سے ابھی اس حوالے سے ڈسکس کی ہیں وہ جو ہیں ضروری ہیں ان کو کہ جس کے ساتھ وہ ایک بہت اچھا تعلیمی ادارہ جو ہے اس کے حوالے سے وہ انتخاب کریں. اور ان کے بچے یہاں پر جیسے اسپائر کالج کے حوالے سے میں نے آپ سے بات کی ایک بہت ہی مناسب فی اسٹرکچر کے ساتھ اور ایک ایسے ماحول میں جہاں پر بڑے ہی ڈسپلنڈ وے میں, اس انداز سے نہیں جو ہمارے اور ادارے جو ہیں جہاں پر محسوس کیا جاتا ہے کہ ڈسپلن کے حوالے سے کمپرومائز وہ کر لیتے ہیں, لیکن انشاءاللہ ہم اس کے اوپر کمپرومائز نہیں کریں گے اور ہم ایک ایسا انوائرمنٹ اور ماحول بچوں کو مہیا کریں گے جس کے ساتھ بچے اپنی ان تمام جو اپنی ایبلٹیز ہیں ان کو وہ نکھاریں گے انشاءاللہ. گڈ سر, تھینک یو ویری مچ سر. بہت شکریہ. سامعین محترم, ریڈیو آواز کا مقبول ترین پروگرام کام کی بات آپ سن رہے تھے.
جس میں ہمارے معزز مہمان تھے ایکسیلنٹ ایجوکیشنسٹ جناب محترم سر نوید اختر صاحب. ان کے ساتھ کوالٹی ایجوکیشن کے عنوان کے اوپر بات ہو رہی تھی. جہاں جہاں انہوں نے کوالٹی ایجوکیشن کے لیے کون کون سے ایلیمنٹس کا ہونا ضروری ہے بارے میں ہمیں آگاہ کیا, اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک کوالٹی ایجوکیشن بھی انسٹیٹیوشن بھی متعارف کروا دیا. کوالٹی انسٹیٹیوشن اسپائر گروپ آف کالجز جھنگ کیمپس کے پرنسپل جناب محترم سر نوید اختر صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرما تھے. انہی الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان آصف اقبال کو اجازت دیجیے. سنتے رہیے آواز FM 105. دنیا کا مستقبل کمپیوٹر سائنس سے وابستہ ہے اور یہی میری منزل بھی. اسپائر گروپ آف کالجز میں ایڈمیشن لینے کے بعد مجھے یہ احساس ہوا کہ یہ سبجیکٹ میری توقع سے زیادہ دلچسپ ہے. یہاں کے ہائیلی پروفیشنل ٹیچرز اور بہترین فیسلٹیز نے میرے جنون کو میری منزل کے قریب تر کر دیا. اسٹیو جابز ہمیشہ سے میرے آئیڈل رہے ہیں اور اسپائر کالج میں کیس اسٹڈی بیسڈ کو کریکولر ایکٹیویٹیز نے مجھے بزنس پروسیسز کو سمجھنے میں ایک اہم کردار ادا کیا, جس سے مجھے یقین ہے کہ میں فیوچر میں ایک بہترین کمپیوٹر انجینئر ہونے کے ساتھ ساتھ ایک کامیاب بزنس انٹرپرینیور بھی بنوں گی. آسمان میں اڑنا اپنے جذبے کو. Aspire Group of Colleges, Jhang Campus, 2 kilometer Faisalabad Road. Phone number 0301 1019 256 0301 1019 356.